السلام علیکم۔ کراچی میں شدید گرمی کے دوران طویل لوڈ شیڈنگ شہری سڑکوں پر آ گئے۔ بجلی کی بندش کے خلاف کراچی کے متعدد علاقوں میں مکین سراپا احتجاج، سڑکیں بند کر دیں۔ کیا آپ حالات حاضرہ سے آگاہی حاصل کرنا چاہتے ہیں، خبر کے پیچھے چھپے اصل حقائق جاننا چاہتے ہیں تو ابھی سبسکرائب کیجئے دل مل پاکستان کو اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر دیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی کے علاقے لائنز ایریا کے مکینوں نے بجلی بندش کے خلاف احتجاج کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ بل ادا کرنے کے باوجود 3 دن سے بجلی نہیں دی جا رہی۔ مظاہرین نے رات گئے لکی سٹار کے قریب شارع فیصل کا ایک ٹریک ٹریفک کے لیے بند کر دیا۔ یہی نہیں، مظاہرین کی جانب سے پولیس کی گاڑیوں پر پتھراؤ بھی کیا گیا، جس کے بعد پولیس نے مظاہرین کو منتشر کر کے ٹریک کھلوایا۔ کئی گھنٹوں سے بند کوریڈور 3 بھی کھلوا دیا گیا، جس کے بعد ٹریفک بحال ہو گئی۔ پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کی کوشش کی تو مظاہرین کی جانب سے پولیس پر پتھراؤ کیا گیا۔ کچھ مزاحمت کے بعد پولیس نے مظاہرین کو منتشر کر کے شارع فیصل کے دونوں ٹریک اور کوریڈور 3 کو کھول دیا۔